صحیح ہے پیغمبر ہم شکل مصطفیٰ جب بولتے تھے تو ایسے لگتا تھا جیسے محمد مصطفیٰ بات کر رہے ہیں. تو صاحب نے کئی مرتبہ اس زبان کو روانہ کر کے پھر واپس بلایا ہے. جوان بیٹوں کے بعد میں جو بیٹا باہر بھی جا رہا ہوگا ملک سے باہر جا رہا ہوگا ملک کا ایئرپورٹ پہ کھڑے ہوئے والدین کس سے ہو سکتا کر رہے تھے, کبھی سر پہ وہ سمجھتے ہیں کبھی گردن پہ وہ سمجھتے ہیں. انہیں یقین ہوتا ہے کہ بیٹا جا رہا ہے واپس آئے گا, لیکن وہی کے دربار جہاں روانہ کر رہے تھے حسین کو پتا تھا آپ کا جا رہا ہے واپس نہیں رہا ہے پھر آپ کا واپس نہیں ہوگا. اس لیے کئی مرتبہ بھیجا پھر واپس بنا کر کہتے تھے اب بار ایک مرتبہ مانا مسینے سے لگا کے جاؤ, اب بار ایک مرتبہ نارے کی وہ سب لا کے جاؤ, اب بار ایک مرتبہ مانا کو اپنا چہرہ دکھا کے جاؤ. اگر لڑے مان چکی ہو شاہجہاں نے یہ پر بابا کا سلام کرنے کے بعد چھوڑ دو بس آئے میدان میں اور بڑی تدابی کر رہے تھے بھائی جب کر رہے تھے یا جب کرتے کرتے گزارے میں بچی ماری جناب اکبر سفر نہ سکے زیر سے زمین پر آئے اور بلند آواز سے کہا بابا میں زیر سے اتر گیا دعا مانگا کرو کبھی باپ اپنے جان بیٹے کی موت کی خبر نہ سنے دے اللہ تعالیٰ اکبر جیسا بیٹا حسین جیسا باپ اللہ تعالیٰ مجمی و جبیہ باپ حسین جیسا بیٹا تلوار کی آن سے نکالی ہے جب کرتے کرتے اکبر کی لاش پہ پہنچے سر اٹھا کے لاؤ دل پا دل کے اکبر آؤ میں تجھے دینے لے جاؤ بابا مجھے دینے باہر ملے جانا پہلے میرے سینے سے بچی دکھا اکبر بیٹا بچی کی تکلیف ہو رہی ہے نہیں بابا تکلیف نہیں ہو رہی پھر اکبر بابا کا جب ظالم نے بچی ماری تھی حسین بچی مار کے میرے قریب آیا تھا بابا اتنا بڑا ظالم چاہ کر